अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो को बुनियाद बनाकर एक बार फिर हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने आ गई हैं। जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो को जवाब बनाकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करार दे रही है और हुकूमत से फौज और अदलिया पर हमला। मैं अपोजिशन को ये मशवरा देना चाहता हूँ, जुडिशरी और फौज के खिलाफ कैंपेन चलाना बंद करें। हमारे आइन में इन दोनों इदारों को एक तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है, उसका एहतराम करें। गुज़िश्ता रोज साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस रिटायर्ड साकिब निसार से मंसूब एक मुबैना ऑडियो टेप सामने आई। साबिक चीफ जज राना शमीम के हल्फिया बयान के सामने आने के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से इस मुबैना ऑडियो को बड़े सबूत के तौर पर पेश किया जा रहा है। इस मुबैना ऑडियो में जस्टिस साकिब निसार पर को हदायत देते हुए सुना जा रहा है कि नवाज शरीफ और उनकी बेटी को सजा जरूर देनी है क्योंकि इदारे खान साहब को लाना चाहते हैं। हमारे पास जजमेंट इदारे में थे, इसमें मियां साहब को सजा देनी है। तो कहा गया कि हमने आज साहब को लाना है, कहा है कि अब करना पड़ेगा, बेटी को भी नहीं। बेटी को सजा देना अब बिल्कुल जायज है। मैंने अपने दोस्तों से कहा कि जी इसमें कुछ किया जाए और मेरे दोस्तों ने उससे इत्तेफाक ले लिया। इंडिपेंडेंस ऑफ डिविजन भी नहीं रहेगी तो चलें। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार से मंसूब इस मुबैना ऑडियो में अब नया रुख सामने आ गया है। मुबैना ऑडियो जिसे जवाब बनाकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करार दे रही थी और हुकूमत इसे फौज और अदलिया पर हमला गर्दान रही थी, अब इसमें नया मोड़ सामने आ गया है। सहाफ़ी अहमद नूरानी ने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार से मंसूब मुबैना ऑडियो को फोरेंसिक रिपोर्ट शाया की और अपनी रिपोर्ट का हिस्सा बनाया। इस रिपोर्ट में यह कहा गया कि ऑडियो रिकॉर्डिंग के स्पेक्ट्रोग्राम में किसी किस्म की कोई स्प्लाइस नहीं है, यानी कोई ब्रेक नहीं है। स्प्लाइस इन द ऑडियो सिग्नल वुड क्रिएट ब्लैक स्पेसिंग इन द स्पेक्ट्रोग्राम, ये उन्होंने अपनी रिपोर्ट का हिस्सा बनाया। और जो गैरेट डिस्कवरी मल्टी मीडिया की लेबोरेटरी है जिससे इन्होंने इसकी प्रूफिंग कराई है, उसका हवाला दिया। इस रिपोर्ट में कहा गया कि ऑडियो चलाने पर किसी किस्म की कोई स्प्लाइस की आवाज़ नहीं, ऑडियो रिकॉर्डिंग के दौरान किसी किस्म की भी स्प्लाइस नहीं, और अगर ऑडियो रिकॉर्डिंग के दौरान किसी किस्म की स्प्लाइस हो तो ग्राफ में गिरावट आ जाती है, काला काला दिखना शुरू हो जाता है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं। फोरेंसिक रिपोर्ट में किसी थर्ड पार्टी के सॉफ्टवेयर की एडिटिंग के शवाहिद भी नहीं मिले और फाइल को कंप्रेस करने की भी कोई शवाहिद नहीं मिले। मगर नाजरीन, दूसरी जाने पाकिस्तानी मीडिया पर कि जिस पर साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की इस मुबैना ऑडियो और 22 फरवरी 2018 को जुडिशल कमीशन से खिताब के जुमले बराबर चलाकर पैरेलल चलाकर यह साबित किया जा रहा है कि साकिब निसार की मुबैना ऑडियो में लिए गए जुमले दरअसल जुडिशल कमीशन से जस्टिस साकिब निसार के खिताब ही के जुमले हैं और इनको इस खूबसूरती से जोड़ा गया है कि किसी साजिश का गुमान हो रहा है। अब दोनों पहलुओं में से कोई तो सच है और कुछ तो झूठ है, लेकिन इसका फैसला अदालत ने करना है या किसी ऑफिशियल तफ्तीश से होगा। मुस्लिम लीग नून दावा कर रही है कि साबिक चीफ जस्टिस की हदायत 2018 के आम इंतखाबात से कुछ दिन कबल जारी कर रहे थे, मगर साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के जो पहले जस्टिस राना शमीम के बयान हल्फी भी मुस्तरद कर रहे थे, उनका यह दावा है कि ऑडियो टेप जाली है और ये तो उनकी आवाज़ ही नहीं। साथ साथ फैक्ट फोकस वेबसाइट को ये ऑडियो करीबन 2 माह कबल मिली। इस ऑडियो का मुआयना किया गया और ऑडियो को फोरेंसिक मुआयने के लिए अमेरिका में मल्टी मीडिया फोरेंसिक की माहिर एक अहम तरीन लेबोरेटरी गैरेट डिस्कवरी को भेजा गया। नाज़रीन, गैरेट डिस्कवरी फोरेंसिक की रिपोर्ट के मुताबिक इस मुबैना ऑडियो को किसी भी तरह से एडिट या टैंपर या तब्दील नहीं किया गया, मगर इसके मुकाबले में हुकूमत ने इस मुबैना ऑडियो को अदलिया के खिलाफ मुस्लिम लीग नून का प्रोपेगेंडा करार देते हुए एक और वीडियो जारी कर दी है। बिल्कुल जायज है, बिल्कुल जायज है। मैंने अपने दोस्तों से कहा कि जी इसमें कुछ किया जाए, मैंने अपने दोस्तों से कहा कि जी इसमें कुछ किया जाए और मेरे दोस्तों ने उससे इत्तेफाक ले लिया और मेरे दोस्तों ने उससे इत्तेफाक किया। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी भी नहीं रहेगी तो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी भी नहीं रहेगी। इस वीडियो के अंदर भी टैंपरिंग दिखाई गई है कि किस तरह वीडियो चल रही है, लेकिन आवाज़ जो है वो मुख्तलिफ है, वर्ड्स चेंज कर दिए गए। आई मीन इट इज़ द न्यू टेक्नोलॉजी, यू कैन एक्सपेक्ट एनीथिंग एट ऑल। लेकिन अब इस वीडियो और ऑडियो में से कौन सी दुरुस्त है इसका पता तो तहकीकात से ही चलेगा, जिस तरह हमने कहा। मगर जस्टिस राना शमीम के बयान हल्फी और इस
ऑडियो ने अदालतों पर सवाल खड़े कर दिए हैं, आला जुडिशरी पर सवाल खड़े कर दिए हैं और उसके असरात गुज़िश्ता दिनों हमने आसमान जहांगीर कॉन्फ्रेंस में देखे और बड़े जम के देखे जब सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर और मारूफ वकील अली अहमद कुर्द ने अदालतों पर दबाव का इल्ज़ाम लगाया। कौन सी जुडिशरी मौजूद है? वो अदालतें, वो जुडिशरी जिसमें इस मुल्क के लाखों लोग जब वो 2:30 बजे वापस अपने घरों को जाते हैं तो अपने सीने पे अपनी रूहों के ऊपर एक जख्म लेकर जाते। 126 नंबर पे भी जो जुडिशरी है उसमें भी डिवीजन। 22 करोड़ आवाम का मुल्क है और एक जनरल 22 करोड़ आवाम के ऊपर हावी है, भारी है। अली अहमद कुर्द साहब अदलिया पर ये सवाल ऐसे वक्त में उठा रहे थे कि जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब भी इस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। अली अहमद कुर्द के जवाब में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने अदलिया पर किसी किस्म के दबाव को सरहन रद्द कर दिया। सबसे पहली बात यह है कि जो अली अहमद कुर्द साहब ने मेरी अदालत के बारे में अगर कोई बात कही है, मैं बिल्कुल उस बात से मैं एग्री नहीं करूँगा। तो एक जनरल स्टेटमेंट दे के कि अदालत हमारी यहाँ पे आज़ाद नहीं है, ये तासुर देना कि किसी के हम दबाव में काम कर रहे हैं, किसी इदारों के दबाव में काम कर रहे हैं, कम से कम मुझे कोई ऐसी कोई याद नहीं पड़ी। मैंने किसी दबाव का नहीं लिया किसी इदारे का। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने अली अहमद कुर्द के इल्जाम पर शदीद रद्द अमल किया, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने शाबाश दी। Thank you, Mr. Ali Ahmed Kurd. You have changed the theme of this conference. This is the advantage of speaking the truth, Ali Ahmed Kurd, that you have at least started the dialogue. Let me assure Mr. Ali Ahmed Kurd that no judge who is independent can ever make an excuse that he can be pressurized or influenced. Any such excuse, I'm afraid, is a violation of the oath. Thank you, Mr. Ali Ahmed Kurd, for letting me speak the truth. Of course, the dialogue is proving extremely dangerous given what has ensued right after that. नाज़रीन, जस्टिस राना शमीम के बयान हल्फी ने जहां अदालती किरदार पर सवाल उठा दिए हैं, वहीं अब रही सही कसर जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो ने पूरी कर दी है। अब सोशल मीडिया ज़राए ये इंकशाफ भी कर रहे हैं कि अभी एक और वीडियो भी सामने आएगी कि जिसमें मरहूम जज अरशद मलिक साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब ने अपना फैसला अल्लाह की अदालत में छोड़ा था। 3 गवाहियाँ आ चुकी हैं। अगर इन पे भी फैसला नहीं होता तो चौथी गवाही बहुत जल्दी आएगी, जिसको कोई डिनाई नहीं कर सकेगा। चौथी गवाही कौन सी? चौथी गवाही भी इससे सख्त होगी। वो एक वीडियो है जिसमें आपको ये पता चलेगा कि मियां नवाज शरीफ के साथ जो ज्यादती हुई जिन लोगों ने की और उसमें क्या क्या मंसूबे होते रहे, लेकिन जो राना शमीम साहब ने बात कही है उसकी तस्दीक होगी। साकिब निसार साहब का नाम है? साकिब निसार साहब का नाम बिल्कुल है। साकिब निसार साहब का नाम है। साकिब निसार साहब ने कहा कि भाई मियां नवाज शरीफ को सुरा दो। राना शमीम साहब भी वही बातें कर रहे हैं जो स्टूडियो में जो है। और चौथी वीडियो आने के बाद मेरा नहीं ख्याल कि कोई गुंजाइश रहेगी, लेकिन ये अदलिया से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि इसी पे इंसाफ करें, नवाज शरीफ को इंसाफ दे दें। आपने उस जज अरशद मलिक को तो नौकरी से भी हटा दिया, वो दुनिया से चला गया, उसकी सज़ा अभी तक कायम है। तो रब ताला ने ये तीसरी गवाही लाई, अब चौथी भी आने वाली है। बहुत शुक्रिया। The seems worst is not over yet. नाज़रीन, ऑडियो और वीडियो लीक्स का ये मामला हमारी तारीख का वो भयानक खेल है कि जिसने सियासी मुफादात के लिए मुखालिफिन की पगड़ियाँ उछाल दी, मगर बदकिस्मती से किसी ऑडियो और वीडियो प्रोपेगेंडे को अंजाम तक नहीं पहुँचाया गया। अगर मरहूम जज अरशद मलिक की वीडियो का मुकम्मल मुहासबा कर लिया जाता, शफाफ तहकीकात से मामले को अंजाम तक पहुँचा दिया जाता, तो दोबारा ये नौबत शायद ना आती। और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट, उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट के जज आसिफ सईद खोसा ने एक तफसीली फैसला दिया था वीडियो और ऑडियो के बतौर सबूत पेश
पेश करने के हवाले से अपने तफसीली फैसले में लिखा था कि साइंस और टेक्नोलॉजी के दौर में वीडियो का फोरेंसिक जायजा लेना मुमकिन है। वीडियो के ऑडिट और टेस्ट से ये मालूम किया जा सकता है कि वीडियो असली है या इसमें रद्दो बदल किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा था कि बगैर फोरेंसिक किए किसी वीडियो या ऑडियो पर बतौर सबूत इन्हिसार करना गैर महफूज होगा। किसी भी ऑडियो और वीडियो पर अदालत उस वक्त तक इन्हिसार नहीं कर सकती कि जब तक वो दुरुस्त साबित नहीं होती। कानून शहादत के तहत अदालत की स्वाबदीद है, प्रोगेटिव है कि वो किसी ऑडियो या वीडियो को बतौर सबूत तस्लीम करने की इजाजत दे। अगर अदालत ऑडियो और वीडियो को बतौर सबूत तस्लीम करती है तो इसे कानून शहादत के मुताबिक साबित भी करना होगा। वो शख्स कि जिसने रिकॉर्डिंग की है उसे भी अदालत में पेश करना जरूरी है। जिस शख्स ने रिकॉर्डिंग की है उसे ऑडियो और वीडियो खुद अदालत में पेश करना होगी। नाज़रीन, आसिफ सईद खोसा साहब की तफसीली जजमेंट ने ये तक कहा, इसमें लिखा गया कि जो शख्स वीडियो या ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा हो ये वो शख्स हो सकता है कि जिसके मामूलात में वीडियो और ऑडियो रिकॉर्डिंग शामिल हो। ये वो शख्स नहीं हो सकता कि जिसने सबूत के लिए जाल फैलाया हो और रिकॉर्डिंग की हो। अदालत ने यह भी लिखा था कि वीडियो और ऑडियो का सोर्स बताना भी जरूरी है और अगर कोई वीडियो अदालती सम्मात में केस के आखिरी मराहिल में पेश की जाती है तो इसे शक की निगाह से देखा जाएगा। और कोई शख्स ऑडियो या वीडियो रिकॉर्ड पर लाना चाहता है तो इसे अदालत में दरख्वास्त दायर करना होगी। और इस वाज़े और दो टोक अदालती फैसले के होते हुए अब सवाल, ऑफ कोर्स द $1 मिलियन क्वेश्चन है कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार से मुतल्लिक इस मुबैना ऑडियो की कानूनी हैसियत क्या है? अदलिया पर भारी जिम्मेदारी आयद होती है या नहीं होती? इस मामले पर अस खुद नोटिस बनता है या नहीं बनता? और आखिर कि क्या माजरा है कि हर बार हमारे मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान के किरदार पर सवाल उठाए जाते हैं और सियासी मुफादात के लिए अदलिया को दागदार किया जाता है। पाकिस्तान की अदालती निज़ाम में ये क्यों कर मुमकिन नहीं कि जज नहीं उनके फैसले बोलें, फैसलों पर वजाहतें ना देनी पड़ें? यही चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब थे कि जो 2017 में भी अदालत पर किसी दबाव से इंकारी थे। दिसंबर 2017 में जब अदालत उज़्मा ने हुदैबिया पेपर मिल्स का मुकदमा खोलने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी और नाअहली के मुकदमे में तहरीक इंसाफ के सरबरा इमरान खान को अहल और जहांगीर खान तरीन को नाअहल करार दे दिया था तो अदालती फैसले पर शदीद तनकीद देखने में आई थी। तनकीद के जवाब में उस वक्त चीफ जस्टिस साकिब निसार को अदलिया को बाबा रहमता करार देना पड़ गया था। ये आपका जो जुडिशरी का इदारा है ना जी, ये आपका बाबा है। वहाँ पे होता है बाबा रहमता, चाचा रहमतुद्दीन। हर आदमी चाचा रहमत की इज्जत करता है, बड़ा तकरीम वाला आदमी है, साफ सुथरा। और जब भी किसी को तकलीफ होती है कहता है चल यार बाबे रहमत को फैसला करा। जब वो फैसला करता है तो वो जिसके खिलाफ फैसला होता है वो बाबे रहमत को गालियां नहीं निकालता, क्योंकि बाबे की इंटेग्रिटी, जो इज्जत, बाबे की रिस्पेक्ट, बाबे की जो क्रेडिबिलिटी है वो अनडाउटेड। ये जुडिशरी आपका बाबा है। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी और मज़हर अब्बास साहब, दोनों किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आपसे आगाज़ करूंगी। मज़हर अब्बास साहब, फरमाइएगा, ये वजाहतें अदालतों और अदालती फ़ैसलों को मजबूत नहीं कमज़ोर करती हैं? जब मोअज़्ज़ज़ जजेस अदालती अमूर की बजाय हम देखते हैं कि मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ के अंदर पाए जाते हैं तो फिर हर सिर्फ मोअज़्ज़ज़ जजेस पर नहीं बल्कि पूरी इंस्टीट्यूशन पर आता है। एक बार फिर वो सवाल खड़ा कर दिया है, वाई इज़ इट ऑलवेज द सेम स्टोरी, द सेम कैरेक्टर्स? एक बार फिर जुडिशरी पे इल्जाम, एक बार फिर उनके स्ट्रिंग्स पुल करने वाले इदारों पर इल्जाम। शुक्रिया मेहर। उसकी वजह यह है कि जुडिशरी ने अपने आप को खुद बहुत पॉलिटिसाइज कर दिया। जुडिशरी ने पोजीशंस नहीं ली, यानी मुल्क में मार्शल लॉ लगा तो जुडिशरी ने पोजीशन नहीं ली कि मार्शल लॉ इलीगल है। जुडिशरी ने उसे लीगल करार दिया और उसके लिए जजेस कॉम्प्रोमाइज हुए। ये हमारी तारीख है और बहुत भयानक तारीख है हमारी, और बहुत पीछे ना चले जाए। अभी जिस तरह ऑडियो और वीडियो की बात हो रही है, जजेस ने, आपको पता है जस्टिस नसीम हसन शाह का, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, उनका कन्फेशन के बाद कोई कार्रवाई हुई उनके अगेंस्ट? अब तो अल्लाह उनको जवाहर रहमत पे जगह दे, लेकिन कोई कार्रवाई हुई जब उन्होंने ये कहा कि मुझ पे दबाव था? एक शख्स फांसी चढ़ गया और एक चीफ जस्टिस, साबिक चीफ जस्टिस कह रहा है कि मैंने दबाव में फैसला किया। आगे चलते हैं, मलिक कयूम की ऑडियो, कोई हुआ एक्शन? कोई जुडिशरी ने एक्शन लिया? सर, एसजीएस को टेकना फैसला तो सेट असाइड हो गया ना उस ऑडियो की नजर में? आपने देखा मलिक कयूम साहब को भी एम्बैरेस होके स्टेप असाइड कुछ तो हुआ था ना सर? जस्टिस कयूम की टेप के मामले पर भी हमने अदालत के वकार पर हमला देखा था तब भी, बट समथिंग डिड हैपन। ये देखिए मेहर, देखिए मुझे 98 में
ان گناہ, اور انصار عباسی نے یقیناً دیکھا ہوگا 98 میں 2 پیرلل سپریم کورٹ چل رہی تھی, 97 میں 2 پیرلل سپریم کورٹ, ایک سپریم کورٹ 1 گھنٹے پہلے کوئی فیصلہ دیتی تھی, 2-3 گھنٹے بعد ایک اور سپریم کورٹ دوسرا فیصلہ دے دیتی تھی, اور سعید الزمان صدیقی ایک جگہ ہوتے تھے, سجاد علی شاہ دوسری جگہ ہوتے تھے, اور پھر یونینم ایک لارجر بینچ نے ایک چیف جسٹس کو فارغ کر دیا اور دوسرے کو چیف جسٹس بنا دیا. یہ پاکستان کی یہ ہماری تاریخ رہی ہے. میں انصار عباسی صاحب کو بھی ان کروں گی, لیٹس ہیو اے کوئک ڈسکشن سر, بیکاز پوری قوم منتظر ہے. انصار عباسی صاحب, ابھی ریسنٹلی ہم نے حال میں دیکھا کہ کل دی میسنجر, یعنی کہ آپ کے اوپر توپوں کے رخ ہو گئے. ایک بار پھر احمد نورانی میسنجر ہے, توپوں کے رخ ہیں. باہر وہ کوٹ کر رہے ہیں ایک گیرٹ ڈسکوری کو, ایک لیبارٹری ہے فورنزک کی, اس کو کوٹ کر رہے ہیں, جو کہ 2000 میں نے تحقیق کی 2007 میں بنی 2nd لارجسٹ فورنزک لیب ہے امریکہ کے اندر, آفٹر FBI, اور یہ عدالتوں کے اندر بھی اس کی رپورٹ جو ہیں وہ ایکسیپٹ ہوتی ہیں. 1000 سے زائد کیسز یہ پروسیڈ کر چکے ہیں, ٹیسٹیفائڈ 145 کیسز سے زائد کے اندر یہ ٹیسٹیفائی کر چکی ہیں ان کی رپورٹس. ان کے CEO جو ہیں اینڈرو گیرٹ, ہی از آلسو served in the US Navy Research Lab at NASA and Space and Warfare as penetration tester. I mean it has a background. ابھی تک تو یہ کھوکھلی یا ایک شیل کمپنی نہیں لگ رہی, مگر پاکستان میں آپ میڈیا کو دیکھ رہے ہیں کہ ہم لوگ جوڑ کے دکھا رہے ہیں. عین ممکن ہے کہ جڑی ہوئی چیزیں ہوں ساری, مگر میرا مطلب ہے فیصلہ کون کرے گا, اور اپنے آپ کو تحقیق کے لیے کون پیش کرے گا, اور کون سا ادارہ ہے جس کو پہل کرنی چاہیے؟ میرا خیال ہے کہ مہر بڑا اچھا آپ نے جو ایشو ریز کیا, اور جس طرح مظہر صاحب بھی بات کر رہے ہیں کہ دیکھیں کہ ایک کے بعد ایک چیزیں آ رہی ہیں سامنے, اور ایسی چیزیں جو کہ بہت بڑا کویشچن مارک ریز کرتی ہیں ہماری جوڈیشری کے اوپر, جو جوڈیشری کا کنڈکٹ ہے اس کے اوپر. اور مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ ان چیزوں کے اوپر اگر آپ انکوائری نہیں کریں گے, کوئی انڈیپینڈنٹ پروب نہیں ہوگا, تو یہ انڈر دا رگ مطلب ہے کہ آپ چیزیں مطلب ڈالتے جائیں, اس سے تو کام نہیں بنے گا. اور یہ جو ابھی آپ نے بات کی جس طرح احمد نورانی کی آڈیو کی, اب احمد نورانی نے ظاہر ہے فورنسک کو کوٹ کیا وہاں کے فرم کے, اور جس کی اوتھینٹسٹی اور کریڈیبلٹی کی آپ نے بات کی. لیکن یہ میں نے ابھی میں تھوڑی دیر پہلے سما کا دیکھا تھا, انہوں نے جو چیز ریویل کی وہ بھی بڑی اپیرنٹلی دیٹ از ویری ریمارکیبل. اب کون صحیح ہے کون غلط ہے, اور آپ دیکھیں گے وہ فورنسک کہتا ہے, جس طرح آپ نے خود کہا انٹرو میں, کہ اس کو مطلب ہے کہ چھیڑا نہیں گیا, وہ نیچرل جو ریکارڈنگ ہے وہ نیچرل ریکارڈنگ اسی طرح کی ہے. اگر یہ بات سچ ہے تو وہ سچ ہے, یا جو ہمارا میڈیا فرض کریں سما جو کہہ رہا ہے وہ سچ ہے. واٹ ایور جو بھی ہے, اس کو تو آپ کو پتا ہے کہ اس کو بھی پروو کیا جانا چاہیے. اب یہ ہے کہ ایک سائڈ کی اگر فرض کریں کہانی چلتی ہے, اس کے اوپر جن پولیٹیکل پارٹیز کو وہ چیز فیور کرتی ہے وہ اپنا پروپیگنڈا انلیش کرتے ہیں, اور وہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. اور پھر دوسری بات آتی ہے, دوسری پولیٹیکل پارٹی وہ کرتی ہے, اور پھر انفارچونیٹلی ان ایشوز کے اوپر وہی والی بات کہ کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوتی. میں تو یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں, جب واٹس ایپ کی میں نے سٹوری کی تھی اس وقت اس چیز کے اوپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تھی, لیکن انفارچونیٹلی اس وقت کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی. پھر آپ دیکھیں کہ شوکت صدیقی صاحب نے کیا بولا. عدلیہ پہ پریشر پڑتا ہے ہمارے ملک میں سر, ایکسٹرنل پریشر آتا ہے, آپ کو بھی مجھے لگتا ہے ایک عمر گزر گئی ہے رپورٹنگ کرتے ہوئے انصار عباسی صاحب, پریشر ہوتا ہے عدلیہ پہ؟ دیکھیں, اگر آپ جنرل مشرف صاحب کا انٹرویو کامران شاہد کو دیا تھا, بالکل کیا کہا انہوں نے, کہا اس میں انہوں نے خود کہہ دیا, بالکل انہوں نے خود کہا کہ آرمی چیف نے نیوٹرلائز کیا, اس وقت کے آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے نیوٹرلائز کیا, مطلب ہے کہ ان ہز فیور جوڈیشری کی بات کر رہے تھے. اور بے پناہ مسائل ہیں, میں آپ کو بتاؤں کہ بے پناہ مسائل ہیں. اب چونکہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں یہ ایشو جو نواز شریف اور مریم صاحبہ کا ہے, اس کے اوپر جس طرح سے دیکھیں ٹرائل چلا اس کے اوپر بڑے سیریس کویسچن مارکس. مگر سر کل تو اگر آپ اجازت دیں, کل تو بڑے برہم ہو رہے تھے چیف جسٹس مظہر عباس صاحب کہ ہم پہ کوئی پریشر نہیں ہوتا. 24 گھنٹے سے کم گزرے ہیں, ملک میں رول آف لا کے نہ ہونے کو جو ہے چیف ایگزیکٹو نے, عمران خان صاحب نے کہا کہ ہمارا سب مسائل کی جڑ ہے کہ رول آف لا نہیں ہے اس ملک کے اندر, قرار دیا اس کو. لیکن عدلیہ کے آزاد ہوتے ہوئے یہی ملک کے چیف ایگزیکٹو عمران خان صاحب تھے کہ جنہوں نے یہ اتھارٹی اپنے آپ کو دے دی کہ وہ جنرل عاصم سلیم باجوہ کے معاملے پر وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میں مطمئن ہوں, یہ اطمینان ہے مجھے. یہ اطمینان تو عدالتی دائرہ کار تھا نا, مگر کوئی آفیشیل انویسٹیگیشن نہیں ہوئی. تو اگر چیف ایگزیکٹو کا اطمینان ہی کافی تھا تو پھر احمد نورانی کے خلاف بھی حتک عزت کا دعویٰ دائر کر دیا جائے. پھر اب میرا مطلب ہے کہ مجھے چاہے انصار عباسی والا کیس ہو. جی دیکھیں,
جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد کی تقریر ابھی آپ نے کلپ سنایا، اس میں وہ صرف اپنی عدالت کی بات کر رہے تھے، وہ جنرلی جوڈیشری کی بات نہیں کر رہے تھے. انہوں نے اسپیسیفکلی کہا کہ اگر مراد آپ کی میری عدالت سے ہے تو میں نے کبھی کوئی دباؤ نہیں قبول کیا. تو وہ بہت اسپیسیفک تھے اپنے حوالے سے. انہوں نے جنرلی جوڈیشری کی بات نہیں کی کیونکہ انہیں بھی پورا بیک گراؤنڈ، انہیں چیزوں کا پتہ ہے. دیکھیے اس کا اگلا جو الیکشن ہے نا، یہ یاد رکھیں اگلے 1 سال میں اگلا الیکشن پروپیگنڈے پہ لڑا جائے گا. اس وقت پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کا دنگل ہے اور اس کے اندر آڈیو ویڈیو پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آئیں گی. اب اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ ایز فار ایز جوڈیشری از کنسرنڈ، اس لیے کہ اس میں مسئلہ ثاقب نثار، رانا شمیم یا ایکس وائی زیڈ کا نہیں ہے، اس میں مسئلہ جوڈیشری کا ہے. جوڈیشری ایٹ اسٹیک. تو سر میرا وقت ختم ہو رہا ہے، مجھے اب آپ حل بتائیے. آپ کہہ رہے ہیں کہ عدلیہ کے وقار کی بات ہے، تو آپ کی کیا امید ہے؟ آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں سر؟ ایک بالکل انڈیپینڈنٹ اٹانومس جوڈیشل کمیشن بنائیں، اس میں ان سارے لوگوں کو بلائیں، جس کا قصور ہو اس کو سزا دیں، اور اس چیز کے لیے ایک لائن آف ڈائریکشن آنی چاہیے کہ جی آپ اگر یہ چیز ہے، اور ڈیفیمیشن لاز کو اسٹرانگ کریں، مضبوط کریں، تاکہ اس طرح کی مٹ سلنگنگ ختم ہو. اوکے. اور انصار عباسی صاحب، آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں؟ کیا ثاقب نثار صاحب اپنے آپ کو پیش کریں گے فار انویسٹیگیشن؟ کیا یہ کافی ہے ان کا کہہ دینا کہ یہ میں نہیں ہوں، یہ غلط ہے؟ دیکھیں میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ انڈیپینڈنٹ کوئی کمیشن بننا چاہیے، لیکن وہ کس قسم کا کمیشن ہوگا یہ بھی بڑا کویسچن مارک ہوگا کہ جی کس قسم کے اس میں لوگ، کیا سرونگ ججز ہوں گے یا کوئی ریٹائرڈ جج ہوگا. ایکچولی بات یہ ہے کہ جو بھی کمیشن آپ بنائیں یا کوئی کمیٹی بناتے ہیں، جب تک لوگوں کا ڈفرینٹ جو سائڈ ہیں، ڈفرینٹ جو مطلب ہے کہ پارٹیز ہیں، سب کا اگر اعتماد ہو. لیکن جہاں آپ نے ان کا پوچھا ثاقب نثار صاحب کا، دیکھیں ابھی تک تو آج تک تو ہم نے کبھی کسی جج کو، کبھی کسی جنرل کو، کبھی اس طرح کے جو پاورفل سیگمنٹس آف دا سوسائٹی ہیں ان کو تو ہم نے کبھی پیش ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، کبھی کمیشن کے سامنے، کبھی کمیٹیز کے سامنے. آئی وش کہ ہم اس کو چینج کریں اور دیکھیں فار دا بیٹرمنٹ آف دا جوڈیشری کی میں بات کر رہا ہوں. بیکاز چلے ہم جو بھی پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، لیکن جو انٹرنیشنلی جو گلوبل ایک انڈیکس سامنے ہمارے آیا، جو رول آف لا کے اوپر جو ابھی ریسنٹلی آیا تھا، اور جس کو کرد صاحب نے جس کو ریفر بھی کیا تھا کہ 130 میں سے اگر ہم 126 کنٹری ہیں، تو یہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے انصاف کی فراہمی میں. بالکل سر، میرا وقت ختم ہو گیا ہے. آخری مختصراً جواب آپ دونوں سے چاہوں گی. عباسی صاحب پہلے آپ بتائیے، ہمیشہ کیوں ہوتا ہے کہ ججز کے ساتھ ہی ایسا ہوتا ہے، اور یہ جو ٹیپیں بنواتے ہیں وہ ابھی جو ریلیز کر رہے ہیں، اس سے کیا اخذ کیا جائے؟ کیا بیلنس آف پاور چینج ہونے والی ہے ان کمنگ ڈیز؟ اس سے فائدہ تو سیدھا میاں صاحب کو ہوگا. دیکھیں یہ بڑا انفارچونیٹ پارٹ ہے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ میں بلیو کرتا ہوں کہ اس ملک کی تقدیر اس وقت بدلے گی جب ہماری عدلیہ، بیکاز عدلیہ اگر آپ کی انڈیپینڈنٹ ہوگی، عدلیہ آپ کی پریشرز نہیں لے گی، تو وہ تمام جتنے بھی باقی انسٹیٹیوشنز ہیں، بے شک گورننس ہو، کوئی بھی ہو، ہر ایک کو ٹھیک کرنے کا پھر وہ مطلب سبب بنتی ہے. لیکن انفارچونیٹلی، اور پھر یہ دوسری آپ جو کہہ رہی ہیں نا کہ اگر دیکھیں یہ بھی تو پروب ہونا چاہیے کہ اگر جو نورانی نے جو آڈیو مطلب ہے کہ پبلک کیا، اگر یہ آڈیو ویریفائڈ ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بھی کویشچن ریز ہونا چاہیے کہ کہاں سے آئی. کیا یہ ٹیلی فونک ٹاک جو تھی اس کو ٹیپ کیا گیا، یا کوئی اور طریقے سے یہ بگنگ ہوئی؟ سو یہ سارا سر انکوائری ایبسولوٹلی. مظہر عباس صاحب لاسٹ ورڈ سر، میرا وقت ختم ہو گیا ہے. بتائیے گا کیوں استعمال ہو جاتی ہے عدلیہ، اور یہ استعمال کرنے والے جو ہیں یہ ابھی کیوں ریلیز کر رہے ہیں سب کچھ؟ اس کے پیچھے کیا سیاست ہے؟ دیکھیے مہر، ایک تو ججز کو، جوڈیشری کو ایٹ دی ہائیسٹ لیول یہ طے کرنا پڑے گا کہ انہیں اپنی ایکٹیویٹیز کو بہت محدود کرنا پڑے گا. جنرل پبلک کی ایکٹیویٹیز کو، فنکشنز کو، سیمینارز کو، ان کو محدود کرنا پڑے گا جو ماضی میں ہوتا رہا ہے. تاکہ، اور دوسرا یہ کہ پولیٹیکل کیسز میں بہت سلیکٹیو ہونا پڑے گا انہیں. یا تو آپ سیپریٹ کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا دیں، یا کیونکہ جب بھی پولیٹیکل کیسز آتے ہیں ایک دم پروفائل بڑھ جاتا ہے، ہائپ کریٹ ہوتی ہے،
اور اس سے جوڈیشری پولیٹیسائز ہو جاتی ہے, اور یہ پارلیمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ مظہر عباس صاحب اور انصار عباسی صاحب موجود تھے. آپ نے مظہر صاحب کی بھی بات سنی, اور بڑا آئرنی ہے یہ ناظرین. سابق چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کے تفصیلی فیصلے کے بعد, جس میں لکھا تھا کہ یہ ثواب دید ہے اس عدالت کی کہ وہ اس طرح کی آڈیو یا ویڈیوز ایز ثبوت, ایز ایویڈنس قبول کرنا چاہتی ہے کہ نہیں, یہ ثواب دید ہے اس عدالت کی. اب یہ کیسز اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہے ہیں. اطہر من اللہ صاحب چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے, اور یہ آئرنی ہے کیونکہ 24 گھنٹے سے کم کی یہ بات ہے کہ اطہر من اللہ صاحب خیر مقدم کر رہے تھے علی احمد کرد صاحب کی بات کا, پریشر کی بات کا, کہ پریشر نہیں لینا چاہیے. اور اگر پریشر اور شک و شبہات کی بات ہے تو کیا اطہر من اللہ صاحب ویلکم کریں گے ان ثبوتوں کو, اس تحقیقات کو انیشیٹ کریں گے؟ اور اس سے بڑھ کے اطہر من اللہ صاحب وہ جج ہیں جنہوں نے بار بار انہی 3 سالوں کے اندر عدالت سے کیسز واپس بھیجے ہیں کہ یہ پارلیمان میں حل کریں, یہ سیاسی فیصلے ہیں یا آپ کے خود نمٹانے کے ایشوز ہیں, ان کو خود حل کیجئے, ان کو عدالت میں نہ لائیے. کیا یہ معاملہ جو سرہن عدلیہ کے وقار سے وابستہ ہے, کیا اس حوالے سے انیشیٹو لیں گے اطہر من اللہ صاحب؟ ریمینز ٹو بی سین. وقفہ لیتے ہیں, we're going to be right back. ہفتے کو لاہور میں معروف قانون دان اور انسانی حقوق کی علمبردار آسمہ جہانگیر کی یاد میں 2 روزہ کانفرنس کا انعقاد ہوا, اور یہ کانفرنس ہوز ہو آف جوڈیشری سول سوسائٹی کی اٹینڈنس اس میں دیکھی گئی, مگر یہ کنٹروورسی کی حامل رہی. بات کرتے ہیں معروف قانون دان اعتزاز احسن صاحب سے. اعتزاز صاحب, آسمہ جہانگیر کانفرنس جیسے فورم کو آپ کے خیال میں متنازع کیا بنایا گیا ہے, کس طرح اوائڈ کیا جا سکتا تھا, جہاں جمہوریت سے لے کر انسانی حقوق اور آزادی اظہار تک کی بات ہوئی, نواز شریف صاحب کی جیسی آڈیو پلے ہوئی اس کو ڈسکنیکٹ کر دیا گیا, انہوں نے پھر کوشش کی, پھر ڈسکنیکٹ کیا گیا. آپ کا کیا خیال ہے کہ فورم کیا سیاسی بنا دیا گیا ہے؟ سمجھتا ہوں کہ جو آسمہ جہانگیر کانفرنس تھی بہت ہی کامیاب, بہت مبارکباد دینی چاہیے اس کے سارے آرگنائزرز کو, اور بہت اچھے اٹینڈنس اور بڑے گڈ اسپیچز, اینڈ کرد کی بالکل بہت ٹھیک اور بڑی اچھی تھی. باقی وہ جذباتی انداز میں کرتا ہی ہے, پر آپ دیکھیں کہ اس میں سیاست کس طرح آتی ہے. ایک کانفرنس جو کہ ایک یونائٹنگ فیکٹر تھی, بالکل ہر ایک اس میں ایک بہت ہی انتھوزیازم اور یونٹی کا ایک پیغام تھا اس میں, کہ وہ میاں صاحب نے اپروپریٹ کر لی. اب میاں صاحب should not have even asked to come, or when asked should not, ان کو آنا نہیں چاہیے, انوائٹ کرنا ہی سرن غلطی, کیونکہ ملک میں ایک بہت اچھا کام یہ ہو رہا تھا. اب انہوں نے آ کے ان کے جو انہوں نے بات کرنی تھی اس سے زیادہ سخت باتیں تو کر گیا, اور اس کو ڈپلومیٹکلی سنبھال بھی لیا تھا کرد کو اطہر من اللہ نے. نہ چیف جسٹس کو ایسی تقریر کرنی چاہیے تھی, نہ میاں صاحب کو بلا کر آنا چاہیے تھا. تو آپ نے دیکھا کہ ایک ہائی پچ کریسینڈو سے وہ اب ایک جماعت کی کانفرنس ہو گئی, اور اب ہر قسم کی باتیں لوگ کر رہے ہیں, سوشل میڈیا پہ بھی کر رہے ہیں. نواز شریف کے اس کے لیے پلیٹ فارم دیا گیا اس کو, اس کے لیے ہی بور دی برڈن, باتیں کر رہے ہیں جن میں سچائی نہیں ہوگی, کیونکہ میں نہیں سمجھتا کہ آسمہ جیلانی فاؤنڈیشن اس طرح کرے گی کچھ, پر ایک تنازع تو کھڑا کر دیا. اور میرا خیال ہے اس پہ تارڑ صاحب بڑا زیرک آدمی, بہت اعظم نذیر تارڑ, اور بون صاحب تو بھی بڑی اچھی میجورٹی سے جیتے ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے, سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی جو الیکشن ہے اور پریزیڈنٹ ہوئے ہیں. میرے خیال میں یہ ذرا انہوں نے
तो गैर ज़रूरी तौर पे इसको सियासी किया गया है सर, मगर सियासत में तो एक और अहम तरीन मसला भी खड़ा हो गया है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की वीडियो सामने आ गई है, ऑडियो, कि जिसके बाद शहबाज शरीफ साहब भी ये कह रहे हैं कि साजिश के तहत नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज शरीफ साहिबा को सियासत से बाहर और दूर रखा गया है। माजी में अरशद मलिक की वीडियो भी सामने आई जिस पर जस्टिस खोसा ने एक तफसीली फैसला दिया। इस ऑडियो की आपकी नज़र में क्या कानूनी हैसियत है? जो साकिब निसार की वीडियो ऑडियो दी है, लाए है मुस्लिम लीग नवाज, जो लाई है वो कोई 20 सेकंड की, उसमें से 5-6 सेकंड का एक्चुअली कट एंड पेस्ट जॉब भी है सारी, वो एक वहां से लिया गया है। वो एक तकरीर जो साकिब निसार ने की है समटाइम इन मोस्ट प्रॉब्ली इंग्लैंड। अच्छा, अब वो और वो ऑडियंस बैठा हुआ है, लोग बैठे हैं, वो तकरीर कर रहे हैं, वही अल्फाज, वही लहजा, वो नून लीग के उसमें है, ऑडियो लीक में। फिर एक मियां नवाज शरीफ का ऑडियो आ गया जिसमें मियां नवाज शरीफ, आवाज लगती वही है, बिल्कुल वही लगती, और वो मियां नवाज शरीफ अपने आप को जिम्मेदार सारे पाकिस्तान के मसाइब को बना रहा है, और इमरान खान का नाम जा लेता है, वहाँ नवाज शरीफ होना चाहिए, वो होगा। हाँ, वो अगर तकरीर है तो, और जहाँ इमरान खान का है वहाँ वो नवाज शरीफ है, वो स्वैप कर दिया। सो आई एम एक्चुअली नो एक्सपर्ट कि मैं एकदम जजमेंट पास कर दूं कि ये तो फोरेंसिक्स इनकी होनी चाहिए, और फोरेंसिक्स में जो अभी आई हैं वीडियोस फ्रॉम मोस्ट प्रॉब्ली साकिब निसार साइड और whomsoever, वो और कंफ्यूजन क्रिएट कर रही है। तो आपको मजे की बात बताऊं, अहमद नूरानी जो सहाफ़ी हैं जिन्होंने ये ब्रेक की है स्टोरी, उनका भी ट्वीट आया है, ईच एंड एवरी वर्ड सेड बाय एनी पर्सन कैन बी फाउंड आउट इन वंस प्रीवियस स्पीचेस एंड टॉक्स। वो कह रहे हैं कि कोई भी शख्स कोई भी अल्फाज यूज़ करे वो उसकी माजी में तकरीरों में कहीं ना कहीं तो ढूंढा जा सकता है, क्योंकि अभी आपने देखा जिस तरह एक निजी चैनल के ऊपर ये जोड़ा जा रहा है जिसका हवाला आप भी दे रहे थे, पॉसिबली ये सच हो, मगर नूरानी साहब का दावा है कि मैंने फोरेंसिक रिपोर्ट ऑडियो की एक क्रेडिबल ऑर्गेनाइजेशन से रिलीज कर दी है, जिसका हमने डिटेल बताई अभी। इसका नाम है गैरेट डिस्कवरी, एक मल्टीमीडिया फोरेंसिक लेबोरेटरी है। उन्होंने कहा कि अगर किसी ने इसको मुस्तरद या रद्द करना है तो एक नई फोरेंसिक रिपोर्ट लाएं इस ऑडियो की। तो सर, क्या चीफ जस्टिस को सुओ मोटो नोटिस नहीं लेना चाहिए? अदलिया की साख का ये मामला है आफ्टर ऑल, और क्या जस्टिस साकिब निसार खुद को पेश करेंगे कहीं, या खुद इस ऑडियो की कहीं और से फोरेंसिक रिपोर्ट लाना चाहेंगे जिस तरह नूरानी साहब चैलेंज कर रहे हैं? नहीं, इसको बेशक वो सुओ मोटो नोटिस ले रहे हैं, मैं उसका तो आई थिंक इट्स मेजर कंट्रोवर्सी जिसमें सुओ मोटो नोटिस अबाउट अ फॉर्मर चीफ जस्टिस, बट वी कांट कंक्लूड, इट सीम्स एकदम हम खुद कंक्लूड नहीं कर सकते। हाँ, ये मुझे व्हाई शुड साकिब निसार क्यों खुद अपने वो वॉलंटियर करेगा ये अपना फोन लॉग, उसमें और बहुत सारी उसकी प्राइवेट कॉन्वर्सेशन हो सकती हैं, नंबर हो सकते हैं, बट सुप्रीम कोर्ट ले सकती है इसको अपने एक चीफ जस्टिस की इस तरह हद तक इज्जत होते हुए सुप्रीम कोर्ट ले सकती है। मेरे ख्याल में मुनासिब यही है कि सुप्रीम कोर्ट इसको ले, लेकिन इसमें तनाज़ा पड़ गया है। अब उधर से भी ऑडियोज आ रही हैं, इधर से भी ऑडियोज आ रही हैं, और जो ऑडियोज एक तो आई हैं साकिब निसार की जानिब से, वो ये अल्फाज जो अदा किए हुए इस टेप में, नून लीग की टेप में, वो अल्फाज अदा हुए उस वीडियो में है। ये ऑडियो है सिर्फ उस वीडियो में है जिसमें साकिब निसार एक तकरीब से खिताब कर रहे हैं। फिर साकिब निसार की साइड से एक और वीडियो भी है जिसमें नवाज शरीफ की लहजे और आवाज में तकरीर हो रही है, और सारा ब्लेम नवाज शरीफ पे डाला जा रहा है। तो मतलब वो तो एक किसी ने डाला है कि जी ये आजकल बड़ी टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा एडवांस कर गई है
کہ وہ اس میں بالکل ایک بڑی تقریر میں بھی جو نواز شریف کی طویل لمبی تقریر ہے اس میں بھی وہ اب مگر اعتزاز صاحب ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ جسٹس قیوم پر بھی دباؤ ان کے تھرو ڈالا گیا، ان پہ بھی دباؤ ڈالا گیا، سب کچھ منظر عام پر آیا، نواز شریف کا نام بھی آتا رہا. یہ کون سی سیاست ہے جس میں کبھی کسی کی ویڈیو سامنے آ جاتی ہے، کبھی کسی کی آڈیو سامنے آ جاتی ہے اور بنتا کچھ نہیں ہے؟ آپ یہ دیکھیں، یہ آڈیو رپورٹ آپ رکھنا چاہیں، قیوم والے کیس میں، راشد عزیز والے کیس میں، اور تیسرے جج صاحب تھے، ان میں جو دباؤ ڈالتے ہوئے ججوں پہ اور ان سے سزائیں کروائی گئیں، بی بی شہید پہ اور آصف زرداری کو سزائیں کرائی گئی، کیا ہوا اس کا؟ توقع زیادہ نہ رکھنا کہ کچھ ہوگا اس کا. اچھا، میاں نواز شریف کو کسی نے نہیں پوچھا، یہ واقعہ ہے. میاں نواز شریف کو کسی نے نہیں پوچھا. میاں نواز شریف کہتے ہیں کہ جی وہ ایک جنرل صاحب تھا، وہ جس نے ٹیک اوور کیا، اس نے کہا کہ ایک 2 صفحوں کا کاغذ ہے، اس کو میں ربی کی ٹوکری میں پھینک سکتا ہوں. یہ میاں محمد نواز شریف نے اپنی، اور یہ الفاظ تھے ضیاء الحق کے جس کو وہ مرشد اور شہید کہتے ہیں. صحیح فرما رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ معروف قانون دان اعتزاز احسن موجود تھے. آپ نے بات سنی، انہوں نے کہا سپریم کورٹ اپنے وقار کے لیے یقیناً سو موٹو نوٹس لے سکتی ہے، لیکن جسٹس ریٹائرڈ ثاقب نثار صاحب اپنے آپ کو پیش کریں، ایسا اعتزاز احسن صاحب کو نہیں دکھائی دے رہا. ساتھ ہی ان کا یہ ماننا تھا کہ بڑا فلاپلی ایڈٹ ہو رہا ہے. دیگر اور ویڈیوز بھی سامنے آ رہی ہیں، ماضی کا حوالہ دیا. ناظرین، ایک اور اہم ترین خبر کی طرف چلتے ہیں. ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے آج باقاعدہ کور کمانڈر پشاور کی کمان سنبھال لی ہے. لیفٹیننٹ جنرل نعمان محمود نے کور کمانڈر پشاور کی کمان لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے حوالے کر دی ہے. جنرل فیض حمید کی بطور ISI چیف DG ISI تبدیلی کے بعد جنرل ندیم انجم پہلے ہی اس اہم ترین عہدے کی ذمہ داریاں سنبھال چکے ہیں. یہ تبدیلی ایسے وقت میں رونما ہو رہی ہے کہ جب اپوزیشن ججز کے ساتھ ساتھ جنرل فیض حمید پر بھی سیاسی مداخلت کا الزام لگا رہی تھی. پاکستان مسلم لیگ نون میاں نواز شریف کو پیناما کیس میں سزا اور تاحیات نااہلی کو سازش قرار دے کر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور جنرل فیض حمید کی ذات پر تابڑ توڑ حملے کرتے جا رہے تھے. میاں نواز شریف نے نام لے کر اور پھر ان کی صاحبزادی مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی جنرل فیض حمید کو نشانہ بنایا. نئے DG ISI کے لیے بھی یہی چیلنج ہوگا کہ وہ خود کو سیاسی کوریڈور سے دور رکھ کر کیسے اپنے فرائض منصبی ادا کرتے ہیں. اسی حوالے سے آپ کو مزید بتائیں گے، بٹ اے ویری شارٹ بریک. وی گونا بی رائٹ بیک. تقریباً 8 ماہ بعد حکومت اور IMF کے درمیان سٹاف لیول معاہدہ ہو گیا ہے، اور اس بات کا اعلان مشیر خزانہ شوکت ترین صاحب نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے کیا. ناظرین، انہوں نے اعتراف کیا کہ یقینی طور پہ یہ بات درست ہے کہ بہت دیر ہو گئی، اتنی دیر ہونی نہیں چاہیے تھی، لیکن مارچ میں جو ہم لوگوں نے IMF کے ساتھ معاہدہ چھوڑا تھا، اس کی جو پالیسی ڈیسیجنز تھیں اس کے اوپر عمل درآمد امپلیمنٹیشن کی وجہ سے تاخیر ہو گئی. اسٹیٹ بینک کے ایکٹ کے اندر جو ترامیم لانی تھی اس کی وجہ سے اس کے اوپر گفت و شنید اور لیگل پوائنٹ آف ویو لیتے ہوئے تاخیر ہو گئی. انہوں نے کہا 5 اہم ترین چیزوں کے اوپر اگریمنٹ ہو گئی ہے. GST ایگزمپشنز جو ہیں وہ ہٹا دی جائیں گی، پیٹرولیم لیوی جو ہے وہ ماہانہ 4 روپے عائد کی جائے گی، اور اسٹیٹ بینک کا ایکٹ جو ہے اس میں امینڈمنٹ لائی جائے گی، اور کووڈ کا جو آڈٹ ہے، جو پیسے ہم نے کووڈ سے نمٹنے کے لیے سپینڈ کیے ہیں، آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کو بھی پریزنٹ کیا جائے گا. ایرونکلی یہ وہی رپورٹ ہے جو بار بار مؤخر کی جا رہی تھی، اوائڈ کی جا رہی تھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں. ناظرین، 5واں نقطہ جو ہم اگری کر کے آئے ہیں وہ اخراجات کی بینیفیشل اونرشپ جو ہے وہ پرووائڈ کرنی ہوگی ہمیں IMF کو. بات کرتے ہیں حفیظ احمد پاشا صاحب سے، اکانومسٹ ہیں، سابق وزیر خزانہ بھی رہ چکے ہیں. پاشا صاحب السلام علیکم. شوکت ترین صاحب نے آج کہا ہے کہ بجلی تقریباً 5 روپے فی یونٹ مہنگی ہو جائے گی، اور ساتھ ہی پیٹرولیم لیوی بھی پڑے گی کہ جسے 30 روپے تک لے جایا جائے گا. تو یہ تو مہنگائی کا ایک طوفان آنے والا ہے، اور پہلے ہی 38% لوگ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. لیٹر آف انٹینٹ میں پاکستان نے کہا تھا کہ ہم 4 روپے 95 پیسے فی کلو واٹ آور بجلی کے نرخ بڑھا دیں گے،
उससे पहले हमने 1 रुपए 95 पैसे की नित बढ़ा दी है। तो अब ये है कि हमें 3 रुपए और करने हैं। एक और चीज जो बड़े परेशान कुन हो रही है कि ये जो हर महीने एक फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज होता है वो आसमान तक पहुंच रहा है। पिछले महीने 2.5 रुपए, अक्टूबर के महीने में 4.5 रुपए, तो 4.5 रुपए पे 3 रुपए और, अल्लाह बचाए जी ऐसे ही बिजली की कीमत जो है वो आसमान तक छू लेगी और उसके नतीजे में अफरात ज़र पे बेशुमार बेहद असर होने का खतरा मौजूद है। ये तो सख्त तरीन मुआहदा दिख रहा है पाशा साहब, ये तो बहुत ज्यादा मुश्किलात आने वाली हैं गरीब आदमी के लिए। शौकत तरीन साहब तो मुआहदे को खुश आइंद करार दे रहे थे और साथ ही मुश्किल फैसलों और महंगाई बढ़ने की तो उन्होंने बात की। क्या ये तजाद नहीं है कि मुआहदा होने के बाद $1 अरब तो मिल जाएगा मगर इसकी कीमत क्या अदा करनी पड़ेगी? आपका बहुत मुनासिब सवाल है। सबसे पहले सेल्स टैक्स के निज़ाम में जो आपने मराद दिए थे, जो आपने टैक्स रेट को 2, 5, 10% लो रखा था जबकि स्टैंडर्ड रेट आपका 17% है, हुकूमत इस बात पे मान गई है कि वो एक मिनी बजट लेकर आएंगे कुछ दिनों में जिसमें सेल्स टैक्स के एग्जेम्पशंस और रिड्यूस रेट्स को खत्म कर दिया जाएगा। ये बहुत सख्त इक़दामात हैं। बहुत से बेसिक आइटम ऐसे हैं जिनकी कीमतों में इजाफा होगा इसलिए कि उन पर टैक्स रेट बढ़ेगा। दूसरी तरफ हुकूमत ने ये भी एग्रीमेंट कर लिया है कि हर महीने पेट्रोलियम लेवी में इजाफा होता रहेगा ताकि इस फाइनेंशियल ईयर यानी कि जून के एंड तक कम से कम एक मेजर प्रोडक्ट पर आपकी पेट्रोलियम लेवी 30 रुपए तक पहुंच जाए जो कि टारगेट था साल के आगाज में। तो ये 2 असल ऐसे इक़दामात हैं जो परेशान कुन हैं। अगले साल 2022 में जब आगाज होता है जनवरी फरवरी में, तो ख्याल यह है कि बिजली के निर्ख बढ़ाने पड़ेंगे जितना आपने कमिटमेंट किया था जिस पे अभी बात हुई थी। और चौथा खतरा यह है कि चूंकि गैस की शॉर्टेज वगैरह है और गैस की कीमतों में इजाफा बहुत हो रहा है ग्लोबली, तो आपको उसको भी बढ़ाना पड़ेगा। तो मेरी राय, बड़े अफसोस से मैं कहना पड़ता है मुझे कि हालात बेहतर होने के बजाय काफी खराब होने का खतरा मौजूद है। अलार्म बेल्स हैं सर, बट व्हाट बैफल्स मी इज कि शौकत तरीन साहब आज भी कह रहे थे कि 5.5% से ज्यादा जीडीपी हमारी मुईशत के लिए खतरनाक है और आज भी उन्होंने ये कहा कि ओवरहीट हो जाएगी हमारी इकोनॉमी। आपके ख्याल में क्या जीडीपी कितना होना चाहिए और क्या वो दुरुस्त फरमा रहे हैं? आर वी एक्चुअली एट अ स्टेज ऑफ ओवरहीटिंग? व्हाट डज ही मीन एग्जैक्टली? एक डेवलपिंग कंट्री के लिए इस हद तक ऑटोनॉमी सेंट्रल बैंक या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को देना सरासर नामुनासिब है। अब आप ये देखिए कि उन्होंने ये कहा है साफ कि हुकूमत स्टेट बैंक से डायरेक्टली पैसा बोरो नहीं कर सकती। खुदा न खास्ता इमरजेंसी हो, जिस तरह के हमने कोविड के बाद देखा हालात, और उस वक्त स्टेट बैंक ने बहुत अच्छा काम किया, काफी उन्होंने स्कीम्स ले आए, वो अब नहीं कर पाएंगे इस तरह की चीजें। और सिर्फ इन्फ्लेशन की तरफ टारगेटिंग करना एक डेवलपिंग कंट्री के लिए ये हद से ज्यादा एक तरफ रुझान है। हमें ये भी सोचना होता है कि इन्फ्लेशन के साथ क्या हम अपने शरह नमू को मुस्तहकम करें और बढ़ाएं। उसके लिए भी मॉनेटरी पॉलिसी इस्तेमाल होती है दुनिया भर में। तो ये हद से ज्यादा ऑटोनॉमी जो स्टेट बैंक के लिए मांगा गया है आईएमएफ की तरफ से, ये सरासर नामुनासिब है। और अच्छा आज इसको क्लैरिफाई करें। वो कह रहे थे हद से ज्यादा हम नहीं दे रहे, हम हुकूमत ही डेप्यूटी गवर्नर सेट करती है, हुकूमत ही बोर्ड ऑफ गवर्नर सेट करती है। हम बस जो ऑटोनॉमी पूरी दुनिया में है कि वो खुद मॉनेटरी पॉलिसी मुतय्यन करें, वो खुद एक्सचेंज रेट मुतय्यन करें, उनका आना जाना मुल्क में फॉरेन ट्रिप्स हों अगर स्टेट बैंक गवर्नर की, तो वो फाइनेंस मिनिस्ट्री से इजाजत ना ले रहे हों, ये चीजें करें। जॉइंट सेशन में स्टेट बैंक बिल भी मंजूर कर लिया, अब कराया जाएगा। तो बहरहाल किसी को जवाब देने होंगे गवर्नर स्टेट बैंक। मिफ्ता इस्माइल साहब का आज ये कहना था कि अब तो गवर्नर स्टेट बैंक जो है वो वाइसरॉय बन जाएगा। डू यू एग्री विद हिम?
پہلے تو یہ مسئلہ ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں یہ کچھ حد سے زیادہ آپٹمزم ہے. اس وقت صرف ایک چیز پہ ہم بہت خوش ہیں اور وہ ہے کپاس کی فصل. اس کے علاوہ آپ ہمارا جو صنعتی شعبہ ہے سپٹمبر کے مہینے میں اس میں صرف 2% اضافہ ہوا ہے اور ہمارے ایکسپورٹس میں ویلیو میں تو اضافہ ہوا ہے مگر مقدار جو کوانٹٹی جو ہے اس میں کمی آئی ہے. تو اس وقت یہ کہنا کہ ہم 5-5.5 کی رینج میں ہیں، میری اپنی رائے یہ ہے کہ ہم اگر 3.5 سے 4% کی رینج میں رہتے ہیں اور آئی ایم ایف نے بھی کہا 4 تو یہ مناسب ہوگا. بات یہ ہے کہ وہ شاید اس لیے کہہ رہے ہیں کہ پچھلے سال ہمارا جو پروڈکشن کا لیول تھا وہ کووڈ کی وجہ سے بہت گر گیا، بہت کم تھا. بہت بہت شکریہ سر، اس کے اوپر تفصیلی بات ایک بار پھر کریں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے. I'll see you all tomorrow. Good night. اللہ حافظ. تقریباً 8 ماہ بعد حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان سٹاف لیول معاہدہ ہو گیا ہے اور اس بات کا اعلان مشیر خزانہ شوکت ترین صاحب نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے کیا. ناظرین، انہوں نے اعتراف کیا کہ یقینی طور پہ یہ بات درست ہے کہ بہت دیر ہو گئی، اتنی دیر ہونی نہیں چاہیے تھی، لیکن مارچ میں جو ہم لوگوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ چھوڑا تھا اس کی جو پالیسی ڈیسیجنز تھیں اس کے اوپر عمل درآمد امپلیمنٹیشن کی وجہ سے تاخیر ہو گئی. اسٹیٹ بینک کے ایکٹ کے اندر جو ترامیم لانی تھی اس کی وجہ سے اس کے اوپر گفت و شنید اور لیگل پوائنٹ آف ویو لیتے ہوئے تاخیر ہو گئی. انہوں نے کہا 5 اہم ترین چیزوں کے اوپر اگریمنٹ ہو گئی ہے. جی ایس ٹی ایگزمپشنز جو ہیں وہ ہٹا دی جائیں گی، پیٹرولیم لیوی جو ہے وہ ماہانہ 4 روپے عائد کی جائے گی اور اسٹیٹ بینک کا ایکٹ جو ہے اس میں امینڈمنٹ لائی جائے گی اور کووڈ کا جو آڈٹ ہے، جو پیسے ہم نے کووڈ سے نمٹنے کے لیے اسپینڈ کیے ہیں، آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کو بھی پریزنٹ کیا جائے گا. آئرونکلی یہ وہی رپورٹ ہے جو بار بار مؤخر کی جا رہی تھی، اوائڈ کی جا رہی تھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں. ناظرین، 5واں نقطہ جو ہم اگری کر کے آئے ہیں وہ اخراجات کی بینیفیشل اونرشپ جو ہے وہ پرووائڈ کرنی ہوگی ہمیں آئی ایم ایف کو. بات کرتے ہیں حفیظ احمد پاشا صاحب سے، اکانومسٹ ہیں، سابق وزیر خزانہ بھی رہ چکے ہیں. پاشا صاحب السلام علیکم. شوکت ترین صاحب نے آج کہا ہے کہ بجلی تقریباً 5 روپے فی یونٹ مہنگی ہو جائے گی اور ساتھ ہی پیٹرولیم لیوی بھی پڑے گی کہ جسے 30 روپے تک لے جایا جائے گا. تو یہ تو مہنگائی کا ایک طوفان آنے والا ہے اور پہلے ہی 38% لوگ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. لیٹر آف انٹینٹ میں پاکستان نے کہا تھا کہ ہم 4 روپے 95 پیسے فی کلو واٹ آور بجلی کے نرخ بڑھا دیں گے. اس سے پہلے ہم نے 1 روپے 95 پیسے کے نرخ بڑھا دی ہے. تو اب یہ ہے کہ ہمیں 3 روپے اور کرنے ہیں. ایک اور چیز جو بڑے پریشان کن ہو رہی ہے کہ یہ جو ہر مہینے فیول ایڈجسٹمنٹ چارج ہوتا ہے وہ آسمان تک پہنچ رہا ہے. پچھلے مہینے 2.5 روپے، اکتوبر کے مہینے میں 4.5 روپے، تو 4.5 روپے پہ 3 روپے اور. اللہ بچائے جی ایسے ہی بجلی کی قیمت جو ہے وہ آسمان تک چھو لے گی اور اس کے نتیجے میں افراط زر پہ بے شمار بے حد اثر ہونے کا خطرہ موجود ہے. یہ تو سخت ترین معاہدہ دکھ رہا ہے پاشا صاحب، یہ تو بہت زیادہ مشکلات آنے والی ہیں غریب آدمی کے لیے. شوکت ترین صاحب تو معاہدے کو خوش آئند قرار دے رہے تھے اور ساتھ ہی مشکل فیصلوں اور مہنگائی بڑھنے کی تو انہوں نے بات کی. کیا یہ تضاد نہیں ہے کہ معاہدہ ہونے کے بعد $1 ارب تو مل جائے گا مگر اس کی قیمت کیا ادا کرنی پڑے گی؟ آپ کا بہت مناسب سوال ہے. سب سے پہلے سیلز ٹیکس کے نظام میں جو آپ نے مراد دیے تھے، جو آپ نے ٹیکس ریٹ کو 2, 5, 10% لو رکھا تھا جبکہ سٹینڈرڈ ریٹ آپ کا 17% ہے، حکومت اس بات پہ مان گئی ہے کہ وہ ایک منی بجٹ لے کر آئیں گے کچھ دنوں میں جس میں سیلز ٹیکس کے ایگزمپشنز اور ریڈیوس ریٹس کو ختم کر دیا جائے گا. یہ بہت سخت اقدامات ہیں. بہت سے بیسک آئٹم ایسے ہیں جن کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا اس لیے کہ ان پر ٹیکس ریٹ بڑھے گا. دوسری طرف حکومت نے یہ بھی ایگریمنٹ کر لیا ہے کہ ہر مہینے پیٹرولیم لیوی میں اضافہ ہوتا رہے گا تاکہ اس فائنینشیل ایئر یعنی کہ جون کے اینڈ تک کم از کم ایک میجر پروڈکٹ پر آپ کی پیٹرولیم لیوی 30 روپے تک پہنچ جائے جو کہ ٹارگٹ تھا سال کے آغاز میں.
تو یہ دو اصل ایسے اقدامات ہیں جو پریشان کن ہیں. اگلے سال 2022 میں جب آغاز ہوتا ہے جنوری فیبروری میں, تو خیال یہ ہے کہ بجلی کے نرخ بڑھانے پڑیں گے جتنا آپ نے کمٹمنٹ کیا تھا, جس پہ ابھی بات ہوئی تھی. اور چوتھا خطرہ یہ ہے کہ چونکہ گیس کی شارٹیج وغیرہ ہے اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ بہت ہو رہا ہے گلوبلی, تو آپ کو اس کو بھی بڑھانا پڑے گا. تو میری رائے, بڑے افسوس سے میں کہنا پڑتا ہے مجھے کہ حالات بہتر ہونے کے بجائے کافی خراب ہونے کا خطرہ موجود ہے. الارم بیلز ہیں سر, بٹ واٹ بیفلز می از کہ شوکت ترین صاحب آج بھی کہہ رہے تھے کہ 5.5% سے زیادہ جی ڈی پی ہماری معیشت کے لیے خطرناک ہے, اور آج بھی انہوں نے یہ کہا کہ اوور ہیٹ ہو جائے گی ہماری اکانومی. آپ کے خیال میں کیا جی ڈی پی کتنا ہونا چاہیے, اور کیا وہ درست فرما رہے ہیں؟ آر وی ایکچولی ایٹ اے اسٹیج آف اوور ہیٹنگ؟ واٹ ڈز ہی مین ایگزیکٹلی؟ تو یہ مسئلہ ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں یہ کچھ حد سے زیادہ آپٹمزم ہے. اس وقت صرف ایک چیز پہ ہم بہت خوش ہیں, اور وہ ہے کپاس کی فصل. اس کے علاوہ آپ ہمارا جو صنعتی شعبہ ہے سپٹمبر کے مہینے میں اس میں صرف 2% اضافہ ہوا ہے, اور ہمارے ایکسپورٹس میں ویلیو میں تو اضافہ ہوا ہے مگر مقدار جو کوانٹٹی جو ہے اس میں کمی آئی ہے. تو اس وقت یہ کہنا کہ ہم 5-5.5 کی رینج میں ہیں, میری اپنی رائے یہ ہے کہ ہم اگر 3.5 سے 4% کی رینج میں رہتے ہیں, اور آئی ایم ایف نے بھی کہا 4, تو یہ مناسب ہوگا. بات یہ ہے کہ وہ شاید اس لیے کہہ رہے ہیں کہ پچھلے سال ہمارا جو پروڈکشن کا لیول تھا وہ کووڈ کی وجہ سے بہت گر گیا. بہت کم. آج اس کو کلیریفائی کرے, وہ کہہ رہے تھے حد سے زیادہ ہم نہیں دے رہے, ہم حکومت ہی ڈیپیوٹی گورنر سیٹ کرتی ہے, حکومت ہی بورڈ آف گورنر سیٹ کرتی ہے, ہم بس جو اٹانومی پوری دنیا میں ہے کہ وہ خود مانیٹری پالیسی متعین کریں, وہ خود ایکسچینج ریٹ متعین کریں, ان کا آنا جانا ملک میں فورن ٹرپس ہوں اگر اسٹیٹ بینک گورنر کی تو وہ فائنانس منسٹری سے اجازت نہ لے رہے ہوں, یہ چیزیں کریں. جوائنٹ سیشن میں اسٹیٹ بینک بل بھی منظور کر لیا, اب کرایا جائے گا. تو بہرحال کسی کو جواب دینے ہوں گے گورنر اسٹیٹ بینک. مفتاح اسماعیل صاحب کا آج یہ کہنا تھا کہ اب تو گورنر اسٹیٹ بینک جو ہے وہ وائس روئے بن جائے گا. ڈو یو اگری ود ہم؟ ڈیولپنگ کنٹری کے لیے اس حد تک آٹونومی سینٹرل بینک یا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو دینا سراسر نامناسب ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے یہ کہا ہے صاف کہ حکومت اسٹیٹ بینک سے ڈائریکٹلی پیسہ بورو نہیں کر سکتی. خدا نخواستہ ایمرجنسی ہو, جس طرح کہ ہم نے کووڈ کے بعد دیکھا حالات, اور اس وقت اسٹیٹ بینک نے بہت اچھا کام کیا, کافی انہوں نے سکیمز لے آئے, وہ اب نہیں کر پائیں گے اس طرح کی چیزیں. اور صرف انفلیشن کی طرف ٹارگیٹنگ کرنا ایک ڈیولپنگ کنٹری کے لیے یہ حد سے زیادہ ایک طرف رجحان ہے. ہمیں یہ بھی سوچنا ہوتا ہے کہ انفلیشن کے ساتھ کیا ہم اپنے شرح نمو کو مستحکم کریں اور بڑھائیں. اس کے لیے بھی مانیٹری پالیسی استعمال ہوتی ہے دنیا بھر میں. تو یہ حد سے زیادہ آٹونومی جو اسٹیٹ بینک کے لیے مانگا گیا ہے آئی ایم ایف کی طرف سے, یہ سراسر نامناسب ہے. بہت بہت شکریہ سر, اس کے اوپر تفصیلی بات ایک بار پھر کریں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے. I'll see you all tomorrow. Good night. اللہ حافظ.